الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يحب المستكبرين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہے ہمارا خالق کہ سوا اس واحد و یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں اور سچے اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جنہوں نے بھٹکی ہوئی انسانیت کا تعلق خالق حقیقی کے ساتھ جوڑا, جنہوں نے مخلوق کو اللہ کا پتہ بتایا, جنہوں نے مخلوق کو اللہ سے ملایا, اللہ کی جتنی عنایات مخلوق پر ہوتی ہیں ان کے وسیلے سے ہوتی ہیں, جو اللہ کے آخری نبی آخری رسول ہیں, امام الانبیاء ہیں, رحمت للعالمین ہیں, سیدنا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ناظرین اکرام, اے آر وائی کیو ٹی وی پہ آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں ایمان اور اسلام, جو میرا اور آپ کا ہفتہ وار گفتگو کا سلسلہ ہے. الحمدللہ اس بزم محبت کی صدارت میرے مرشد کریم فرما رہے ہیں اور میرے لیے خوشی کا باعث ہے کہ ہمارے برطانیہ سے مہمان ایک عظیم عالم دین جو کہ اسلام کے امن کا پیغام دنیا میں عام کر رہے ہیں, امام عاصم صاحب تشریف فرما ہیں. اللہ کریم ان کا بھی آنا قبول فرمائے. ناظرین اکرام, آج میرا موضوع تکبر ہے کہ تکبر کی حضور علیہ السلام نے اپنی احادیث میں اور اللہ کریم نے قرآن کریم میں کیا مذمت فرمائی ہے, کس انداز میں مذمت فرمائی ہے, تکبر کے انسانی زندگی پہ کیا اثرات ہوتے ہیں, تکبر کے کیا نقصانات ہیں, اور تکبر کرنے والا اللہ سے کتنا دور ہو جاتا ہے, اور تکبر ختم کرنے کا کیا علاج ہے, میں نے قرآن و حدیث سے آپ کے آگے بیان کرنا ہے. سب سے پہلے یاد رکھیے گا, تکبر, متکبر ہونا, تکبر, کبریائی, یہ اللہ کریم کی خصوصی صفات میں سے ایک صفت ہے, خصوصی صفات میں سے ایک صفت ہے, اور کسی بھی صورت کسی بندے کو اس صفت میں شریک ہونے کی کوشش کرنے کی اللہ نے اجازت نہیں دی, اللہ نے اجازت نہیں دی. سب سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ تکبر کہتے کس کو ہیں, تکبر ہے کیا. المفردات میں امام راغب اصفہانی کہتے ہیں کہ تکبر یہ ہے کہ انسان دوسروں کے مقابلے میں اپنے آپ کو بہتر سمجھے, دوسروں کو کم تر سمجھے, اور اپنے آپ کو دوسروں کے مقابلے میں بڑا سمجھے, یہ تکبر ہے. اور میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں, صحیح مسلم میں یہ حدیث موجود ہے, حضور ارشاد فرماتے ہیں کہ تکبر حق کو جھٹلانے اور لوگوں کو حقیر سمجھنے کا نام ہے. جو تکبر کرتا ہے وہ حق کو جھٹلاتا ہے, ایک تو حق کو جھٹلاتا ہے یہ مطلب, اور دوسرا وہ اس حق کو جھٹلاتا ہے کہ اصل بڑائی والا تو اللہ ہے, اصل متکبر تو اللہ ہے, اصل بڑا تو وہ ہے جب کوئی اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے اور لوگوں کو کمتر سمجھتا ہے, جب کوئی دوسروں کے مقابلے میں اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے تو وہ حق کو چھٹلاتا ہے, یعنی وہ اللہ کا مقابلہ کرنے کی کوشش کرتا ہے, وہ اللہ کے مقابلے میں آنے کی کوشش کرتا ہے, کیونکہ یہ اللہ کی چادر ہے, یہ اللہ کی صفت ہے. اگر کوئی تکبر کرتا ہے تو وہ اللہ کے مقابلے میں آنے کی کوشش کرتا ہے. صحیح مسلم میں یہ حدیث قدسی موجود ہے, میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ نے ارشاد فرمایا کہ کبریائی میری چادر ہے, اور جو اس کو مجھ سے چھیننے کی کوشش کرے گا, کسی میں اتنی سخت نہیں ہے کہ اللہ کی چادر اس سے چھین سکے, اللہ کی صفت اس سے چھین سکے, لیکن اللہ فرماتا ہے جو اسے چھیننے کی کوشش کرے گا, یعنی تکبر میری چادر ہے, کبریائی میری چادر ہے, جو بھی اس میں آنے کی کوشش کرے گا, جو بھی یہ کوشش کرے گا کہ وہ بھی تکبر کرے, یعنی جو اپنے آپ کو بڑا سمجھے گا, اللہ فرماتا ہے میں اسے سخت عذاب دوں گا, میں اسے سخت عذاب دوں گا, کیونکہ یہ اللہ کی خصوصی صفات میں سے ایک صفت ہے.
کبریائی تکبر متکبر ہونا, اور اللہ کریم قطعاً یہ پسند نہیں فرماتا کہ مخلوق میں سے کوئی اس میں شریک ہونے کی کوشش کرے, قطعاً اللہ اس کو پسند نہیں فرماتا. یہی وجہ ہے ترمذی میں میرے مصطفیٰ کا یہ فرمان موجود ہے, آقا علیہ السلام فرماتے ہیں بدترین ہے وہ شخص جو بخل اور تکبر کرے اور بلند و بالا اور اس بلندی والے کو اور اس بزرگی والے کو بھول جائے, بدترین ہے وہ شخص جو اپنے آپ کو بڑا سمجھے, بدترین ہے وہ شخص جو لوگوں کو اپنے مقابلے میں حقیر سمجھے, جو تکبر کرے اور اس اصل بلندیوں والے اور اس اصل بزرگی والے کو بھول جائے. پھر آقا فرماتے ہیں بدترین ہے وہ شخص جو ظلم و زیادتی کرے اور جبار عز و جل کو بھول جائے, بدترین ہے وہ شخص کہ جس کے پاس اگر طاقت آ جائے, جس کے پاس اگر اقتدار آ جائے, جس کے پاس اگر دولت آ جائے تو وہ کمزوروں پہ ظلم شروع کر دے, کمزوروں پہ ظلم کرے اور یہ سوچے کہ میرے پاس تو اقتدار ہے, میں تو طاقت میں ہوں, مجھ سے سوال کرنے والا کون ہے, مجھ سے پوچھ کرنے والا کون ہے. حضور فرماتے ہیں بدترین ہے وہ, کیا وہ اس کو بھول گیا جو جبار عز و جل ہے, کیا وہ اس کو بھول گیا جو سب سے بڑا ہے اور جس کی بارگاہ میں اس نے پیش ہونا ہے. بدترین ہے وہ شخص جو لوگوں پہ ظلم و زیادتی کرتا ہے, تکبر کرتا ہے اور لوگوں پر ظلم کرتا ہے اور جبار عز و جل کو بھول جاتا ہے. پھر میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں یہ بھی تکبر کی ایک قسم ہے, میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں بدترین ہے وہ شخص جو غافل ہے, بس کھیل کود میں لگا ہے, گویا کہ دنیا کے معاملات میں لگا ہے اور قبرستان میں بوسیدہ قبروں کو بھول جاتا ہے, روزانہ قبرستان کے سامنے سے گزرتا ہے, دیکھتا ہے کہ محلوں میں سونے والے آج مٹی میں سو رہے ہیں لیکن عبرت حاصل نہیں کرتا. تکبر میں کیا وہ اتنا آگے بڑھ گیا ہے, وہ کیا سمجھتا ہے اس نے مرنا نہیں ہے, اس نے خاک میں نہیں ملنا, اس نے اللہ کے حضور جواب دے نہیں ہونا. بدترین ہے وہ شخص جو غافل رہتا ہے خدا کے خوف سے اور قبروں والوں کو بھول جاتا ہے, قبروں کو بھول جاتا ہے کہ میں نے بھی اللہ کے حضور پیش ہونا ہے. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کو ان کی اوقات بتا رہے ہیں, اے انسان تو تکبر کرتا ہے, تو تکبر کرتا ہے, تو زمین پہ سینہ چوڑا کر کے پھرتا ہے, ذرا ایک بار تو اپنی اوقات تو دیکھ. حضرت امام حسن کہتے ہیں مجھے بندوں پہ تعجب ہوتا ہے کہ روزانہ اپنے ہاتھ سے ناپاکی صاف کرتے ہیں اور پھر مقابلہ زمین و آسمان کے بادشاہ کے ساتھ کرتے ہیں. کہتے ہیں تو اپنے آپ کو دیکھ تو صحیح, تو اتنا عاجز ہے, تو روزانہ اپنے ہاتھ سے ناپاکیاں صاف کرتا ہے, تو اپنے آپ کو دیکھ تو صحیح, تجھے ذرا سی تکلیف پڑ جائے تیرا سارا تکبر نکل جاتا ہے, تو اپنے آپ کو دیکھ تو صحیح, ایک لمحہ تیری زندگی کی کایا پلٹ سکتا ہے, سوریا سے سرا کر سکتا ہے تجھے, ذرا تو دیکھ تو صحیح, تجھے ایک بیماری ہو جائے تو لوگوں کا محتاج ہو جاتا ہے. روزانہ ہاتھ سے ناپاکی صاف کرتا ہے اور مقابلہ اس زمین و آسمان کے بادشاہ کے ساتھ کرنا چاہتا ہے, نہیں. حضرت احنف رضی اللہ تعالیٰ عنہ رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں, حضرت احنف ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے آدمی پر تعجب ہوتا ہے کہ دو مرتبہ شرمگاہ سے نکلنے کے بعد بھی وہ تکبر کرتا ہے اور اس سے مقابلے کی کوشش کرتا ہے جو زمین و آسمان کا رب ہے. دو بار شرمگاہ سے نکلنے کے بعد تو یہ احساس کر کہ تو تو ایک ناپاک پانی کا قطرہ تھا, وہ عز و جل ہے, وہ عزت والا ہے, وہ اللہ ہے جس نے تجھے ایک ناپاک قطرے سے انسان بنایا, آج تو اس کے سامنے اکڑتا ہے, آج تو اس کا مقابلہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. اپنے آپ کو بڑا مت سمجھ, بڑا وہی ہے جس نے تجھے انسان بنایا ہے, بڑا وہی ہے جس نے تجھے انسان بنایا ہے. صحیح مسلم میں میرے مصطفیٰ کا یہ فرمان موجود ہے, میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جنت اور جہنم کا آپس میں مکالمہ ہوا, جھگڑا ہوا, تکرار ہوئی. جہنم نے کہا مجھ میں متکبرین اور جبارین آئیں گے, مجھ میں متکبر آئیں گے, مجھ میں تکبر کرنے والے, غرور کرنے والے, اترانے والے آئیں گے, اور جنت نے کہا کہ مجھ میں تو عاجز, کمزور اور مساکین آئیں گے. میں تو عاجزوں کے, مساکین کے لیے اور کمزوروں کے لیے بنائی گئی ہوں. یہی وجہ ہے کسی کمزور کو, کسی عاجز کو, کسی مسکین کو کبھی حقارت کی نگاہ سے نہ دیکھنا. افضل البشر بعد از انبیاء بالتحقیق سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے. آپ ارشاد فرماتے ہیں کسی مسلمان کو حقیر مت سمجھنا, اگر کسی کو دیکھو نا کہ کوئی سڑک کے کنارے بیٹھا ہے, جوتی سی رہا ہے, یا جھاڑو دے رہا ہے, یا تمہارا نوکر ہے, یا تمہارا ملازم,
لازم ہے، اللہ کا بندہ ہے، صحیح العقیدہ مسلمان ہے، اللہ کا بندہ ہے، کبھی اس کو مسکین نہ سمجھنا، کبھی اس کو حقیر مت سمجھنا، اس کو حقیر مت سمجھنا، اس کو حقارت کی نظر سے مت دیکھنا، کیونکہ حقیر مسلمان کا اللہ کی بارگاہ میں بڑا مقام ہوتا ہے، حقیر مسلمان کا اللہ کی بارگاہ میں بڑا مقام ہوتا ہے۔ اور صرف یہ نہیں، تکبر تو ویسے ہی نہیں کرنا چاہیے، اگر کوئی غیر مسلم بھی ہو، کوئی جسم ننگ و نسل سے بھی تعلق رکھتا ہو، آپ کو کسی پر بڑا تکبر کرنے کی اجازت نہیں ہے، کسی کو حقیر سمجھنے کی اجازت نہیں ہے، کسی کو حقیر دکھانے کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں تکبر بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ ہے، بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ تکبر ہے۔ امام جلال الدین سیوطی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جامع الحدیث میں اس حدیث کو نقل کرتے ہیں، میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر تکبر اور خود پسندی کو شکل دی جاتی تو وہ دنیا کی سب سے بدترین صورت بنتی، دنیا کی سب سے بدترین صورت بنتی اگر تکبر کو اور خود پسندی کو کوئی شکل دی جاتی۔ لیکن آج ہمارے معاشرے کی کیا حالت ہے، آج تو اس کو حسن سمجھا جاتا ہے، اگر کوئی اترا کے چلتا ہے، اگر کوئی پھنڈ کے چلتا ہے، سینہ تان کے چلتا ہے، سر اٹھا کے چلتا ہے، لوگوں کو کوئی سمجھتا ہی نہیں ہے، کسی سے سیدھے منہ بات نہیں کرتا، اپنے گھمنڈ میں رہتا ہے، لوگ کہتے ہیں واہ کیا پرسنالٹی ہے اس آدمی کی، کیا پرسنالٹی ہے اس آدمی کی، بھائی پناہ کی کیا پرسنالٹی ہے، وہ تو ایسے آکڑ کے چلتا ہے پتا چلتا ہے کہ کوئی بندہ چل رہا ہے، وہ تو کسی کو کچھ سمجھتا ہی نہیں ہے، وہ تو کسی سے سیدھے منہ بات نہیں کرتا، بلکہ ہم اس کو خود اپنی بڑائی بیان کرتے ہیں، بھائی میں تو کسی سے پورا ہاتھ بھی نہیں ملاتا، دل کرے تو ملتا ہوں ورنہ کسی کی کیا اوقات کہ میں کسی سے ملوں۔ آج اس کو حسن سمجھا جاتا ہے، جس کو تم حسن سمجھتے ہو میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں وہ اتنی گھٹیا چیز ہے کہ اگر اس کو شکل دی جاتی وہ تو دنیا کی سب سے بدصورت شکل بنتی، دنیا کی سب سے بدصورت شکل بنتی اگر تکبر اور خود پسندی کو شکل دی جاتی، شکل دی جاتی۔ مسند امام احمد بن حنبل میں بھی یہ موجود ہے، اور امام غزالی نے احیاء العلوم میں حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت کیا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے وقت وصال اپنے شہزادوں کو دو وصیتیں فرمائی، دو وصیتیں فرمائی، ان میں سے ایک یہ تھا کہ کبھی شرک نہ کرنا، اور دوسرا یہ تھا کہ کبھی تکبر نہ کرنا۔ ناظرین اس کی ریولنس پہ ذرا غور کریں، اس پہ ذرا غور کریں، میں نے پہلے بھی بتایا نا تکبر کرنے والا اللہ کی صفت میں شریک ہونے کی کوشش کرتا ہے، تکبر کرنے والا اللہ کی چادر میں شریک ہونے کی کوشش کرتا ہے، تکبر کرنے والا اللہ سے مقابلہ کرنے کی کوشش کرتا ہے تکبر کرنے والا۔ اور حضرت نوح علیہ السلام اپنے بچوں کو اسی لیے جیسے شرک سے بچنے کی تنبیہ کر رہے ہیں ویسے ہی تکبر سے بچنے کی تنبیہ کر رہے ہیں، ویسے ہی تکبر سے بچنے کی تنبیہ کر رہے ہیں۔ آج ہم اپنے بچوں کو کیا تنبیہ کرتے ہیں، اگر ہمارا بچہ کسی غلام ہمارے کسی خادم کے یا کسی آپ لوگوں کے گھر میں کوئی نوکر ہوتے ہیں یا کوئی غریب لوگ ہوتے ہیں ان کے ساتھ کھیلتا نظر آ جائے تو ہم بچوں کو ڈانٹتے ہیں، بچے اپنے معیار کے ساتھ کھیلو، یہ کن بچوں کے ساتھ گھوم رہے ہو، یہ کن کے ساتھ کر رہے ہو۔ آج ہم خود ہی بچوں کو دشمن ہیں، ہم اپنی اولادوں کی کیا تربیت کر رہے ہیں، اولاد کی تربیت کرا کرو جیسے شرک سے بچنے کی تربیت کرو، جیسے حضور سے محبت کرنے کی تربیت کرو، ویسے ہی حضور کے اسوہ حسنہ سے یہ عظیم پیغام دو کہ کبھی تکبر نہ کرنا، ہمیشہ اللہ کے حضور جھک کے رہنا، کیونکہ امام بحقی اس کو نقل کرتے ہیں شعب الایمان میں، میرے مصطفیٰ علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ تین چیزیں ایسی ہیں جو ہلاکت میں ڈالنے والی ہیں۔ پہلا حضور علیہ السلام نے فرمایا بخل انسان کو ہلاکت میں ڈال دیتا ہے، دوسرا میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا نفسانی خواہشات کے تابع ہو جانا انسان کو ہلاکت میں ڈال دیتا ہے، اور تیسرا آقا علیہ السلام نے فرمایا خود پسندی یعنی تکبر کرنا یہ انسان کو ہلاک کر دیتا ہے، یہ انسان کو ہلاک کر دیتا ہے۔ لیکن آج تو اس کو بڑی اچھی چیز سمجھا جاتا ہے، آج ہمارے ہاں اچھائی اور برائی کا معیار کیا ہے، اگر کوئی بیچارہ سر پھینک کے عاجز بن کے محفل میں بیٹھا ہو، دینی محافل کی بات دیکھ لیں، ہم کہتے ہیں اس بیچارے کا تو لگتا ہے کوئی سلسلہ ہی نہیں، اس نے تو کچھ پڑھا لکھا ہی نہیں، اس کو تو کچھ آتا جاتا ہی نہیں، نہ اس نے تو روحانیت کے منازل بھی طے نہیں کی، سر پھینک کے بیٹھا ہوا ہے، عاجزی کر کے بیٹھا ہوا ہے کولے پہ، اس کے پاس کیا ہے؟ اور اگر کوئی صاحب آئیں صحیح پھنڈ کے سینہ تان کے پھوپا کے ساتھ آئیں تو آپ بھی کہتے ہیں واہ دیکھو نا اس کی پرسنالٹی ہے، اس کی پرسنالٹی ہے، ہمارے حضرت جیسا تو کوئی حضرت نہیں، کسی سے سیدھے منہ ہاتھ بھی نہیں ملاتے، ہمارے ہاں یہ اچھائی اور برائی کا معیار ہے، جو عاجزی کرے ہم اس کو حقیر سمجھتے ہیں، اور جو تکبر کرے ہم کہتے ہیں واہ واہ اس کی پرسنالٹی نے تو دل لے لیا ماشاء اللہ، ہمارے ہاں یہ معیار ہے۔ لیکن آؤ ذرا
دیکھتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کے ہاں اچھائی اور برائی کا کیا معیار ہے. حضور علیہ السلام کی یہ حدیث مسند امام احمد بن حنبل میں موجود ہے. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں. میرے آقا علیہ السلام نے ایک جنازہ پڑھایا, ایک جنازے کے لیے تشریف لے کے گئے اور میرے آقا نے فرمایا اے میرے صحابہ کیا آج میں تمہیں بدترین انسان کے بارے میں نہ بتاؤں. اب سنو حاضرین و ناظرین, اصل بہترین وہ ہے اور اصل بدترین وہ ہے جو اللہ اور اس کے رسول کے ہاں بہترین ہے اور جو اللہ اور اس کے رسول کے ہاں بدترین ہے. توجہ کیجئے اور اس کو اپنا معیار بنائیے. آقا علیہ السلام نے فرمایا کیا میں تمہیں بدترین انسان کے بارے میں نہ بتاؤں. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ ارشاد فرمائے. حضور علیہ السلام نے فرمایا جو بد اخلاق ہے, جو بد اخلاق ہے اور جو تکبر کرنے والا ہے. تکبر کرنے والا اور بد اخلاق یہ بدترین لوگ ہیں, یہ بدترین لوگ ہیں. تو اللہ کی مخلوق کے ساتھ اچھا رویہ نہیں رکھتا, لوگوں کو تکلیف دیتا ہے, لوگوں کو پریشان کرتا ہے, وہ چاہے مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو, لوگوں کے ساتھ بد اخلاقی کرتا ہے. اور دوسرا حضور نے فرمایا جو تکبر کرتا ہے, جو اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے اور لوگوں کو اپنے مقابلے میں کمزور اور حقیر سمجھتا ہے, حضور فرماتے ہیں وہ بدترین ہے. اور صحابہ نے عرض کی حضور نے ارشاد فرمایا اب میں کیا تمہیں بہترین انسان کے بارے میں نہ بتاؤں. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ ہمارا باپ اور ماں آپ پہ قربان, ہمیں ارشاد فرمائیں. حضور علیہ السلام نے فرمایا بہترین وہ ہے جو کمزور, ضعیف, بسیدہ لباس میں نظر آئے, جو تو دکھنے میں لگے کہ یہ تو کمزور سا آدمی ہے, یہ تو ضعیف سا آدمی ہے, لباس بھی بے شک کوئی عالی شان نہیں ہے, بسیدہ سا لباس ہو. ایک اور حدیث میں ہے کھلے ہوئے گرد الود بال ہوں, دیکھنے والے تو اس سے بات کرنا اپنی گویا کہ توہین سمجھے, کہیں کنارے بیٹھا ہو رستے کے اگر کوئی تکبر والے گزرے تو وہ اس سے بات کرنا اپنی توہین سمجھے. میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں اس کی عاجزی نے اس کو اتنا بڑا کر دیا ہے کہ اگر وہ کسی بات میں قسم اٹھا لے تو اللہ اس کی قسم کو ضرور پورا کرتا ہے. یعنی اگر اس کو سمجھاؤں, تقدیر مبرم اور غیر مبرم میں جانے کا وقت نہیں ہے, لیکن اگر میں اس کو سمجھاؤں تو حضور علیہ السلام نے فرمایا وہ کسی بات میں قسم کھا لے تو اللہ پورا کرتا ہے. یعنی اگر کسی کے لیے اللہ نے کچھ اور فیصلہ کر رکھا ہے اور وہ اللہ کا بندہ سجدہ ریز ہو کے اللہ کے حضور جھولی پھیلا دے, اللہ اس کی رضا کے مطابق, اس کی فریاد کے مطابق فیصلہ فرما دیتا ہے, اس کی فریاد کے مطابق میرا رب فیصلہ فرما دیتا ہے. حضور علیہ السلام کی یہ حدیث, حضور علیہ السلام کے صحابہ کہتے ہیں, حضور علیہ السلام دار القطنی میں یہ حدیث موجود ہے, میرے آقا علیہ السلام کے صحابہ حضور کی بارگاہ میں حاضر ہیں. صحابہ کہتے ہیں ہم ایک بندے کی تعریف کر رہے تھے حضور کی بارگاہ میں, اتنے میں وہ بندہ حضور کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا. حضور علیہ السلام نے فرمایا مجھے تو اس کی پیشانی پہ شیطانی اثر نظر آ رہا ہے, اور جب وہ قریب آیا تو حضور نے اس کی وجہ بھی بیان فرما دی. آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کیا تو یہی سمجھتا ہے نا کہ تو اپنے قبیلے میں سب سے افضل ہے, تو اپنے قبیلے میں سب سے افضل ہے, مجھے اس وجہ سے تیرے ماتھے پہ شیطانی اثر نظر آ رہا ہے. اگر کوئی ایسا بندہ نظر آئے نا اس بات پہ اتراتا ہو میں تو اپنے قبیلے میں سب سے افضل ہوں, میں تو قبیلے کا سردار ہوں, میرے پاس تو بڑی دولت ہے, میرے پاس تو قبیلے میں سب سے اچھا گھر ہے, میرے پاس تو سب سے زیادہ دولت ہے, میرے پاس تو سب سے زیادہ بیویاں ہیں, میرے پاس تو سب سے زیادہ جائیداد ہے, جو اس بات پہ, یہ سب اللہ کی نعمتیں ہیں جو میں نے گنوائی, لیکن جو اس بات پہ اتراتا نظر آئے, تکبر کرتا نظر آئے, حضور فرماتے ہیں اس کے ماتھے پہ شیطانی اثر ہوتا ہے, اس کے ماتھے پہ شیطانی اثر ہوتا ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے, وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ کسی کے گناہگار ہونے کے لیے یہ بہت کافی ہے کہ اسے کہا جائے کہ اللہ سے ڈرو اور وہ کہے بھائی تو اپنی فکر کر. وہ فرماتے ہیں یہ کسی کے گناہگار ہونے کے لیے بہت کافی ہے. تکبر کرتے ہو, اگر کوئی تمہیں کہے کہ اللہ سے ڈرو تو تم اس کو اپنی توہین سمجھتے ہو, تم اسے کہتے ہو مجھے مت سکھا اپنی فکر کر, یہ کہاں کا طریقہ ہے. اگر کوئی تمہاری اصلاح کرتا ہے, اگر کوئی تمہارا مسلمان بھائی چاہے وہ تم سے چھوٹا ہو یا بڑا ہو عمر میں, تمہیں غلطی پہ دیکھتا ہے, تمہاری اصلاح کرنے کے لیے تمہیں کہتا ہے اللہ سے ڈرو, تو تمہارے تکبر کا بت اتنا بڑا ہے کہ تم اس کو اپنی توہین سمجھتے ہو کہ تمہیں کوئی کہہ رہا ہے کہ اللہ سے ڈرو. امیر المومنین منبر پہ بیٹھے ہیں, کسی نے کہا اللہ کا خوف کرو, وہی پہ رو پڑتے ہیں یا اللہ میں تجھ سے معافی مانگتا ہوں اور تجھ سے ڈرتا ہوں, تم اتنے تکبر میں بیٹھ چکے ہو. اگر کوئی تمہاری اصلاح کرے تو بولتے بھائی تم اپنی گریبان میں جھانکو, میری فکر نہ کرو. حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کسی کے گناہگار اور متکبر ہونے کے لیے یہ بہت کافی ہے, یہ بہت کافی ہے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے سوال کیا کہ حضرت کیا کوئی ایسا گناہ بھی ہے, کیا کوئی ایسی برائی بھی ہے جو گناہ تو ہو ہی ہو, وہ کرنے سے نامہ اعمال میں گناہ تو مرتب ہو ہی رہا
ہو لیکن وہ کرنے سے نیکیاں بھی ضائع ہو جائیں؟ آپ نے فرمایا ہاں. نیکیاں بھی فائدہ نہ دے سکیں؟ آپ نے فرمایا ہاں. تکبر ایسا گناہ ہے تو نامہ اعمال میں گناہ بھی مرتب ہوتا ہے اور وہ کرنے سے نیکیاں بھی بے فائدہ ہو جاتی ہیں، نیکیاں بھی بے فائدہ ہو جاتی ہیں. ابن ماجہ میں میرے آقا علیہ السلام کا، اور مجھے وہ حدیث یاد آ رہی ہے، آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں صحابہ نے عرض کی، یا رسول اللہ ایک عورت ہے، عبادت تو بہت کرتی ہے لیکن بد اخلاق ہے. بد اخلاقی بھی تکبر کی ایک قسم ہے. بد اخلاق ہے، لوگ اس سے تنگ ہیں، لوگوں کو گالیاں دیتی ہے، لوگ اس کے پڑوسی اس سے تنگ ہیں، لوگوں کو تنگ کرتی ہے. حضور نے فرمایا اس کے لیے کوئی فائدہ نہیں ہے. تو اگر تم مسجد میں آتے ہو، نماز پڑھتے ہو، اور 10 دن نماز پڑھنے کے بعد یا 10 سال نماز پڑھنے کے بعد مسجد میں تم اتنے تکبر ہو گئے ہو کہ کوئی اگر پہلی بار مسجد میں آ جائے یا کبھی کبھار مسجد میں آئے تو تم اس کو حقیر سمجھو، یہ ہے ہی کیا، اصل تو میں عبادتیں کرتا ہوں. اسی یہ شیطان کا بھی عبادت کا تکبر تھا، شیطان کا بھی عبادت کا تکبر تھا. اگر تمہاری عبادت سے تمہیں تکبر ملا ہے تو تمہارے کوئی عمل اللہ کے ہاں قبول نہیں ہے. عبادت کی حلاوت اسے ملی، میں آگے حدیث میں بیان کروں گا، جس کا سر عاجزی میں جھک جاتا ہے، جس کا سر عاجزی میں جھک جاتا ہے. کہا ہاں تکبر ایسا گناہ ہے جو نیکیوں کو بھی بے فائدہ کر دیتا ہے. ابن ماجہ میں یہ حدیث موجود ہے، میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جو اللہ کے لیے عاجزی کرتا ہے اللہ اس کو بلند کر دیتا ہے، اور جو تکبر کرتا ہے اللہ اسے پست کر دیتا ہے. آج ہم سمجھنا ہم پھنڈ کے چلیں گے، صحیح تکبر کریں گے، تکبر کی کئی اقسام ہیں سب کو پتا ہے، تکبر کریں گے، کسی بات میں ہمیں گھمنڈ ہوگا تو اس سے ہم بلند ہوں گے معاشرے میں، اور اگر ہم جھک کر رہیں گے تو پھر تو جھک ہی رہ جائیں گے، پست ہو جائیں گے. نہ نہ نہ، میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں تو جھک تو صحیح، تو ذرا عاجزی کی لذت چکھ تو صحیح، ایک بار عاجزی کر تو صحیح، اللہ تجھے بلند کر دے گا. اور اگر تو اکڑ کے چلے گا تو ایک دن ایسا آئے گا کہ اللہ تجھے پست کر دے گا. اور ناظرین یاد رکھیے گا، جسے اللہ بلند کر دے اسے کوئی گرا نہیں سکتا، اور جسے اللہ پست کر دے اس بد نصیب کو کوئی اٹھا نہیں سکتا. اللہ کریم ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے اور تکبر سے محفوظ فرمائے، تکبر سے محفوظ فرمائے. حضور علیہ السلام کے صحابی حضرت قنز العمال میں یہ حدیث موجود ہے، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ عاجزی بندے کی رفعت کو بلند کر دیتی ہے، بندے کی رفعت میں اضافہ کرتی ہے، لہذا عاجزی اختیار کرو تاکہ اللہ تمہیں بلند کر دے، تاکہ اللہ تمہیں بلند کر دے. مسلم میں بھی حدیث موجود ہے اور مسند اور ابو داؤد میں بھی حدیث موجود ہے. حضور علیہ السلام کے صحابی ایاز بن حماد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ نے میری طرف وحی فرمائی، یعنی لوگوں کو تلقین فرمائیں کہ تکبر مت کرو، تکبر سے بچ کر رہو، عاجزی اختیار کرو، اور کوئی شخص دوسرے پر فخر نہ کرے. کوئی شخص اگر اس کو اللہ نے کچھ دیا ہے تو وہ اس پر اللہ کا شکر کرے، اس پر دوسروں میں فخر نہ کرے کہ دیکھو میرے پاس یہ ہے اس کے پاس نہیں ہے، کیونکہ اللہ کے پاس یہ اختیار ہے جس نے تمہیں عطا کیا ہے. اگر تم تکبر کر کے دوسرے لوگوں کو تنگ کرو وہ تم سے وہ نعمت لے بھی سکتا ہے. کبھی بھی ایسے مت کرنا، کبھی بھی ایسے مت کرنا. جس شاخ پہ جتنا پھل ہو وہ اتنی جھک جاتی ہے، جب اللہ تم پہ نعمتیں فرمائے تو جھکتے جاؤ. اس حدیث میں بہت اہم پیغام ہے، بڑی توجہ رکھیے گا، بڑی توجہ سے یہ حدیث حضور کی سنیے گا. صحیح مسلم میں بھی یہ حدیث موجود ہے اور ترمذی میں بھی میرے مصطفیٰ کا یہ فرمان موجود ہے. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں صدقہ مال میں کمی نہیں لاتا. پھر آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا معاف کرنے سے عزت میں اضافہ ہوتا ہے. اس پہ ذرا توجہ رکھیے. آج اگر کوئی آ کے ہمیں تھپڑ مار جائے، ہم سب کی یہی حالت ہے، ہم سمجھتے ہیں اگر اس نے مجھے 10 بندوں میں تھپڑ مارا نا، میں نے اگر اس کو 20 بندوں میں دونا لگائیں کس کے تو میں تو ذلیل ہو جاؤں گا، میری تو عزت ختم ہو جائے گی. آج اگر کوئی ہمیں برا بھلا کہہ دے، ہم کہتے ہیں اگر ہم نے اس کو ٹکا کا جواب نہ دیا ہماری تو عزت خراب ہو جائے گی. اگر آج کوئی ہمیں تکلیف دے دے، جس انداز میں بھی، زیادہ تفصیل میں جانے کا وقت نہیں، ہمیں کوئی تکلیف دے، ہمیں کوئی ذلیل کرے، جب تک ہم کہتے ہیں ہم اس کو جواب نہیں دیں گے ہم تو ذلیل ہو جائیں گے. اگر کوئی کہ بھائی معاف کر دو، کہو معاف کر دیں، وہ ہمیں تھپڑ مار گیا، ہم نے واپس نہ مارا، ہم نے معاشرے میں اپنی عزت خراب کرنی ہے، ہم اس کو دو لگا کر لوگوں کو بتائیں گے ہم کتنی عزت والے ہیں. میرے آقا فرماتے ہیں اس میں تو عزت نہیں ہے، عزت اس میں ہے کہ تم اللہ کی خاطر کسی کو معاف کر دو، عزت اس میں ہے کہ تم اللہ کی خاطر کسی نے تمہیں تکلیف دی کہ یا اللہ میں تیری رضا کی خاطر اس کو معاف کرتا ہوں، میں اس سے بدلہ نہیں لوں گا. حضور فرماتے ہیں اللہ تمہیں اتنی عزت دے گا، اللہ تمہیں اتنی عزت دے گا کہ تم تصور بھی نہیں کر سکتے. اس عمل پہ اللہ تمہیں عزت دے گا. ناظرین مجھے آپ کا پتا نہیں، میں نے اپنی زندگی میں کبھی یہ نہیں سنا کہ فلاں شخص اپنی عاجزی کی وجہ سے مارا گیا،
میں نے اپنی زندگی میں کبھی یہ نہیں سنا کہ فلاں شخص کو عاجزی لوئے ڈوبی. میں نے جب سنا ہے یہی سنا ہے کہ فلاں کو تکبر نے مار دیا, فلاں کو تکبر لے ڈوبا. کبھی یہ نہیں سنا کہ عاجزی لے ڈوبی. عاجزی وہ سواری ہے, عاجزی وہ ہتھیار ہے جو انسان کو کسی میدان میں ہارنے نہیں دیتی. اور تکبر جب انسان کرے گا تو وہ انسان کے لیے ایسی نحوست ہے کہ وہ انسان کو کبھی استقامت پہ نہیں رہنے دیتا, وہ انسان کو کبھی عزت میں نہیں رہنے دیتا. صوفیاء کہتے ہیں بدلے لیتے ہو, معاف کر کے دیکھو. مجھے ایک صوفی کا قول یاد آ رہا ہے, ایک اللہ والے کا. ایک اللہ والے نے کہا کہ تصوف میں معاف کرنا اور عاجزی اختیار کرنا یہ بہت اہم چیز ہے, لیکن میں نے یہ ایک درخت سے سیکھی ہے. کہا درخت سے سیکھی ہے؟ کہا میں نے دیکھا ایک درخت تھا اور جو اس کو پتھر مارتا تھا وہ اس کو پھل دیتا تھا. کہا یہ میں نے تصوف اس سے سیکھا ہے. اگر یہ عمل کوئی اپنا لوگے نا, تمہیں کوئی پتھر مارے اور تم اس کو پھل دو, اللہ تمہیں اتنی عزت دے گا کہ جس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے. اور اس حدیث میں تیسری چیز میرے آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمائی کہ جب بندہ اللہ کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے اللہ اس کو بلند فرما دیتا ہے. طبرانی میں یہ حدیث موجود ہے, حضرت عبداللہ بن عباس اس کے راوی ہیں. میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں ہر بندے کی ایک حکمت کی لگام ہے اور اللہ نے وہ ایک فرشتے کے ہاتھ میں دے رکھی ہے. جب انسان تکبر کرتا ہے, جب انسان عاجزی کرتا ہے, اللہ فرشتے کو کہتا ہے یہ میری رضا کی خاطر عاجزی کر رہا ہے, اس کی لگام کو بلند کر دو, اس کو بلندیاں نصیب ہو جاتی ہیں. اور جب بندہ تکبر کرتا ہے اللہ فرماتا ہے اس کی لگام کو پست کر دیا جاتا ہے اور وہ پستیوں میں چلا جاتا ہے. ابن حبان نے بھی حدیث کو نقل کیا, ابن ماجہ میں بھی حدیث موجود ہے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں. میرے آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ اللہ کے لیے ایک درجہ بھی عاجزی کرتا ہے نا, اللہ کریم اس کے درجات کو بلند کرنا شروع کر دیتا ہے. وہ عاجزی کرتا رہتا ہے, اللہ بلندی یہ درجات کرتا رہتا ہے, یہاں تک کہ اعلیٰ علیین میں اللہ اس کو شامل کر دیتا ہے, اعلیٰ علیین میں وہ داخل ہو جاتا ہے. اور حضور فرماتے ہیں اگر ایک بندہ تکبر کرتا ہے اللہ اس کو پست فرما دیتا ہے, وہ تکبر کرتا رہتا ہے اللہ اس کو پست کرتا رہتا ہے, یہاں تک کہ وہ اسفل السافلین میں داخل ہو جاتا ہے. تکبر سے بچ کے رہو. میرے آقا علیہ السلام کا یہ فرمان صحیح مسلم میں موجود ہے. حضور فرماتے ہیں کہ جس کے دل میں ذرہ برابر بھی تکبر ہوا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. اللہ اکبر, ذرہ برابر بھی تکبر دل میں ہوا, میرے آقا فرماتے ہیں وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا. اور کنز الامال میں میرے مصطفیٰ کا یہ فرمان موجود ہے. حضرت عبداللہ بن عباس راوی ہیں, حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بندہ عاجزی اختیار کرتا ہے نا, اللہ اس کو ساتوں آسمانوں جتنا بلند کر دیتا ہے. تجھے تیرا گھمنڈ کتنا اونچا کر دے گا بھائی. حضور فرماتے ہیں عاجزی کر, اللہ تجھے ساتوں آسمان جتنا بلند کر دے گا, ساتوں آسمانوں تک اللہ کریم تجھے بلند کر دے گا. امام غزالی احیاء العلوم میں حضرت عیسیٰ کا یہ فرمان نقل کرتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جس طرح کھیتی نرم زمین پر ہی پیدا ہوتی ہے نا, کبھی پتھر پہ نہیں پیدا ہوتی, اسی طرح حکمت کا نور عاجزی والے کے دل میں ہی پیدا ہوتا ہے, کبھی متکبر کے دل میں پیدا نہیں ہوتا. حکمت کا نور چاہتے ہو تو عاجزی اختیار کر لو. حضرت صبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں. ترمذی میں بھی یہ حدیث موجود ہے اور سنن نسائی میں بھی یہ حدیث موجود ہے. میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو اس حال میں مرا کہ وہ تکبر سے بری تھا اللہ اس کو جہنم سے بری کر دے گا, جو اس حال میں مرا کہ تکبر سے بری تھا اللہ اس کو جنت میں داخل فرما دے گا. توجہ, ترمذی میں یہ حدیث موجود ہے. میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں متکبر کتنی سختی ہے اس کے لیے, اللہ اکبر, یہ سماعت کیجئے. میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ تکبر کرنے والوں کو جو زمین پہ اترا کے چلتے ہیں نا, زمین پہ زور زور سے پیر مار کے سینہ تان کے ایسے چلتے ہیں جیسے زمین کے بادشاہ ہیں. حضور فرماتے ہیں جو اترا کے چلنے والے یعنی متکبر ہیں نا, جو تکبر کرنے والے ہیں, ترمذی میں مصطفیٰ کا فرمان موجود ہے قیامت کے دن انہیں چونٹیوں کی طرح اٹھایا جائے گا. حضور فرماتے ہیں ان پہ ذلت چھائی ہوگی. اللہ ہمیں تکبر سے محفوظ رکھے. حضور فرماتے ہیں ان پہ ذلت چھائی ہوگی. اور جو دنیا میں ایسے چلتے ہیں نا, میری طرح تو کوئی میری نظر سے دیکھ نہیں سکتا, اقتدار دولت نصب حسن جو بھی ہو میری طرح تو کوئی دیکھ بھی نہیں سکتا. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں قیامت کے دن لوگ ان کو پیروں تلے رون دیں گے, لوگ ان کو اپنے پیروں تلے روت دیں گے. پھر حضور فرماتے ہیں جہنم کی بولس نامی وادی میں ان کو داخل کیا جائے گا, بڑی آگ ان کو اپنی لپیٹ میں لے کر ان پر غالب آ جائے گی. آقا علیہ السلام فرماتے ہیں ان کو اہل جہنم کی پیپ پلائی جائے گی.
اللہ اکبر، یہاں چار دن کا گھمنڈ انسان کو کتنا نقصان دے گا، انسان کو کتنا نقصان دے گا۔ اے انسان آ جا اللہ کے آگے، جھک جا، اس جھکنے میں بڑا مزہ ہے، اس جھکنے میں بڑا مزہ ہے، اللہ کے حضور جھک جا۔ یہ مطلب نہیں کہ مسجد میں جھکا رہا ہے باہر نکل کے احترام، میں پتا ہے مسجد میں رات عبادت کر کے آیا ہوں، سارا کم ضائع ہو جائے گا۔ اللہ کے آگے جھک جا، اللہ کی مخلوق سے بھی عاجزی میں رہے۔ جب تجھے کوئی بڑا کہنے کی کوشش کرے، اگر تجھے اللہ نے عزت دی ہے، سب کچھ دیا ہے، کوئی خوش آمدی کرے، اس کو چپ کرا دے، کہ چپ کرو، عزت والا تو میرا رب ہے، بڑا تو میرا رب ہے، اور اس کی خلقت میں اس نے جس کو بڑا بنایا ہے وہ تو میرے نبی علیہ السلام ہے، میں تو کچھ بھی نہیں ہوں، میں کچھ بھی نہیں ہوں۔ تو یہ کہتا رہے کہ میں کچھ بھی نہیں ہوں، اللہ تجھے اتنا کچھ بنا دے گا کہ جس کا تو تصور بھی نہیں کر سکتا۔ مغرور نہ ہو راقب، اے راواں اوکھیاں نے اتھے جت انا دیے، جو کہن دیاں ہر گئیاں۔ تو یہ کہہ کہ میں ہار گیا، میں ہار گیا، اللہ تجھے جتا دے گا، اللہ تجھے جتا دے گا۔ مسند امام احمد بن حنبل میں میرے آقا علیہ السلام کا فرمان موجود ہے، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جہنم میں کچھ تابوت ہیں جن میں تکبر کرنے والوں کو ڈالا جائے گا اور ان تابوتوں کو بند کر دیا جائے گا۔ حضرت حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ کیا میں تمہیں اہل نار کے بارے میں نہ بتاؤں؟ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ، ارشاد فرمائے۔ حضور نے فرمایا اترانے والا، جہواز اور متکبر، تکبر کرنے والا، یہ اہل نار میں سے ہیں، یہ اہل نار میں سے ہیں۔ اور تکبر لوگوں کو تباہ کر دیتا ہے۔ کیا فرعون کی مثال آپ کو روز نہیں دی جاتی؟ یہ فرعون ہے، یہ تو فرعون کی طرح تکبر ہے۔ فرعون نے کیا کیا؟ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو دعوت توحید دی، کہا اللہ کو سجدہ کرو، اللہ کے آگے جھک جاؤ، عاجزی اختیار کرو، اس نے کہا میں کسی کے آگے جھکوں؟ معاذ اللہ، میں تو خود خدا ہوں۔ اس نے تکبر کیا، اللہ کریم نے اس کو ایسے ہلاک کر دیا، تفصیل بیان کرنے کا وقت نہیں ہے، اب سنتے رہتے ہیں، اللہ کریم نے اس کو ایسے تباہ کر دیا کہ آج تک اس کی لاش عبرت کا نشان بنی ہے۔ آج تک وہ اگر کسی کو برا کہنا ہو تو فرعون کہہ کے کہا جاتا ہے۔ نمرود نے کیا کیا؟ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کو دعوت توحید دی، اس نے تکبر کیا، ہوتا کہ میں خود خدا ہوں، معاذ اللہ، استغفر اللہ، میں کسی کے آگے کیوں جھکوں؟ آسمان کی طرف تیر مارنا شروع کر دیا، کہا میں اوپر کوئی بیٹھا جس کی عبادت کروں، آسمان کی طرف تیر پھینکتا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعائے ضرر کی، کہا یا اللہ اس کو عبرت کا نشان بنا دے۔ وہ جو اپنے آپ کو متکبر سمجھتا ہے، میں تو معاذ اللہ اپنے آپ کو خدا سمجھتا تھا، تکبر کرتا تھا، ایک مچھر اس کی ناک میں گھسا، اس کے ماتھے میں چلا گیا، اس کے سر میں چلا گیا۔ وہ کیا کہتا؟ لوگوں سے کہتا میرے سر پہ جوتیاں مارو۔ جب اس کے سر پہ، دیکھو انسان کتنا عاجز ہے، اس کے سر پہ جوتی پڑتی تو اس کو سکون ملتا۔ وہی لوگ جن کو وہ سجدے، جن کو کہتا تھا مجھے سجدہ کرو، انہی لوگوں کی منتیں کر رہا ہے میرے سر پہ جوتیاں مارو۔ جوتیاں کھاتے کھاتے ایسی ذلت کی موت وہ اور اس کا لشکر مرا۔ کتنی بری چیز ہے تکبر، تکبر کرنے والے کا کتنا برا انجام ہے، ذرا توجہ کیجئے۔ حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، امام سیوطی نے نقل کیا، تکبر سے بچو، کیونکہ شیطان کو بھی تکبر نے ابھارا تھا کہ وہ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کرے۔ شیطان کو کس نے مروایا؟ تکبر نے مروایا، کہا سجدہ کرو، کہا انا خیر منہ، میں اس کو سجدہ کروں، میں تو اس سے بہتر ہوں۔ کہا تکبر مت کرنا، تکبر سے بچ کے رہنا، کبھی کسی کو اپنے سے حقیر نہ سمجھنا، اور کبھی اپنے آپ کو کسی سے بہتر نہ سمجھنا، کیونکہ یہی وہ چیز ہے جو شیطان کو لے ڈوبی تھی، یہی وہ چیز ہے جس نے شیطان کو ابھارا تھا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کرو۔ حضرت امام غزالی نے تو یہاں اس حدیث کے بعد یہ کہا احیاء العلوم میں، حضرت امام غزالی کہتے ہیں پتہ چلا کہ شیطان کی دائمی ہلاکت کا سبب تکبر تھا، شیطان کی دائمی ہلاکت کا سبب تکبر تھا، اس نے کہا میں تو اس سے بہتر ہوں، مارا گیا۔ آپ ذرا سوچو، اس نے ایک بار کہا کہ میں کسی سے بہتر ہوں، میں انسان سے بہتر ہوں، وہ مارا گیا۔ آپ دن میں کتنی مرتبہ یہ سوچتے ہو کہ میں اس سے بہتر ہوں، میں اس سے بہتر ہوں، وہ مجھ سے حقیر ہے، میں اس سے بہتر ہوں؟ اس سے بچ کے رہو، اس کا انجام بہت برا ہے، اللہ کی ناراضگی بھی ہے، دنیا میں بھی انسان ذلیل ہو جاتا ہے اور آخرت میں بھی اس کے لیے ذلت ہے جو تکبر کرتا ہے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے حدیث کے راوی ہیں، تبرانی میں حدیث موجود ہے، میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جہنم کی ایک وادی ہے جس کا نام حب حب ہے، اور اللہ کو یہ حق ہے کہ وہ تکبر کرنے والوں کو اس میں ڈالے۔ حضرت ابو ہریرہ حدیث کے راوی ہیں، صحیح مسلم میں یہ حدیث موجود ہے، میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں تین لوگ ایسے ہیں، تین قسم کے لوگ ایسے ہوں گے،
جن سے اللہ کریم قیامت کے دن کلام نہیں فرمائے گا. نہ صرف یہ کہ کلام نہیں فرمائے گا, اللہ ان کو پاک بھی نہیں فرمائے گا, اللہ ان پہ نظر رحمت بھی نہیں فرمائے گا, اور اللہ انہیں شدید عذاب دے گا. حضور نے فرمایا پہلا بوڑھا زانی, بوڑھا بھی ہو گیا لیکن بدکاریاں نہیں چھوڑتا. اول تو موت بچپن میں بھی آ سکتی ہے, جوانی میں بھی آ سکتی ہے, لیکن انسان بچپن میں تجھے امید تھی جوانی آئے گی, جوانی میں تجھے امید تھی بڑھاپا آئے گا, اب کیا امید ہے؟ ابھی بھی اللہ سے نہیں ڈرتا, بوڑھا زانی. دوسرا جھوٹا بادشاہ جو قوم کے ساتھ جھوٹ بولتا ہے, اور تیسرا متکبر فقیر. دیکھیے متکبر فقیر, اس پہ غور کیجئے, یہ نہیں کہا کہ متکبر صرف, کہا متکبر فقیر. یا امام غزالی نے یہ بات کی ہے, عجز نما تکبر, نظر آنے میں تو عجز ہوتا ہے بھائی مجھ سے حقیر کوئی نہیں, اگر کوئی کہہ دے تو حقیر, تو نے مجھے حقیر کہا, مجھ سے گناہگار کوئی نہیں, میں تو بڑا گناہگار ہوں, کوئی کہہ دے تو گناہگار ہے, ایک دم و تکبر کا بت جو ہے وہ مجھے گناہگار کہا, توجہ ہے نا, سمجھ رہے ہیں نا بات, اجنما تکبر, نظر دکھاوا یوں کریں گے بھائی ہم تو بڑے عاجز ہیں, ہم سے تو عاجز کوئی نہیں, ہم سے تو جو ہے وہ گناہگار کوئی نہیں, ہم سے مسکین کوئی نہیں, دکھائیں گے تو یہ کہ ہم بڑے عاجز ہیں. لیکن متکبر اتنے ہوں گے کہ اگر کوئی انہیں جھنجھوڑے گا, اگر کوئی انہیں ہلائے گا, تو اس کے اندر انہیں تکبر کے سوا کچھ نظر نہیں آئے گا, اس کے اندر تکبر کے سوا کچھ نظر نہیں آئے گا. حضور فرماتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ پاک بھی نہیں کرے گا, جن سے اللہ کلام بھی نہیں کرے گا, جن پہ اللہ رحم بھی نہیں کرے گا, اور جنہیں اللہ شدید عذاب دے گا, جنہیں اللہ شدید عذاب دے گا. صحیح مسلم میں میرے آقا کا یہ فرمان موجود ہے, اور ترمذی میں بھی یہ حدیث موجود ہے, حضرت عبداللہ بن مسعود اس کے راوی ہیں. حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا کہ جس کے دل میں رائی برابر بھی ذرہ برابر بھی تکبر ہوگا, ذرہ برابر بھی جس کے دل میں تکبر ہوگا. حضور علیہ السلام سے صحابہ نے عرض کی, یہ توجہ کی بات ہے, حضور علیہ السلام نے صحابہ سے عرض کی کہ یا رسول اللہ اگر کوئی اچھا لباس پہنتا ہے, کسی کی خواہش ہے کہ وہ اچھا لباس پہنے, وہ اچھے جوتے پہنے, اس کا اوڑھنا بچھوڑنا اچھا ہو, کیا یہ تکبر ہے؟ حضور نے فرمایا ان اللہ جمیل ویحب الجمال, اللہ خوبصورت ہے اور خوبصورتی سے پیار کرتا ہے. اچھا پہننا اچھا اوڑھنا یہ تکبر نہیں ہے, گویا کہ اس میں آپ اچھا پہننا اوڑھنے کا ذکر ہے, کوئی اچھا پہنتا ہو اچھا اوڑھتا ہو تو اس حدیث سے پتا چلا اگر کوئی کسی کا لائف سٹائل اچھا ہے, کسی کی سواری اچھی ہے, کسی کا گھر اچھا ہے, کسی نے اپنا انداز حیات اچھا رکھا ہے, یہ تکبر نہیں ہے. اللہ جمیل ویحب الجمال, اللہ خوبصورت ہے, خوبصورتی سے پیار کرتا ہے. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ پھر تکبر کیا ہے؟ حضور نے فرمایا تکبر اچھا اوڑھنا پہننا نہیں ہے, تکبر یہ ہے کہ انسان اچھا پہنے اور پھر اس کی وجہ سے دوسروں کو حقیر سمجھے, انسان اچھا پہنے اور جن کے پاس اچھا پہننے کو نہیں ہے ان کو حقیر سمجھے, گویا کہ انسان اچھا رہے لیکن جن کے پاس اچھا رہنے کو نہیں ہے ان کو حقیر سمجھے, انسان اچھی سواری رکھے گویا کہ لیکن جن کے پاس وہ نہیں ہے ان کو حقیر سمجھے. آقا علیہ السلام فرماتے ہیں یہ تکبر ہے, یہ تکبر ہے, اس سے بچ کے رہنے کا میرے آقا علیہ السلام نے حکم فرمایا ہے, میرے آقا علیہ السلام نے حکم فرمایا ہے. ناظرین اکرام, آج کے پروگرام کا وقت اپنے اختتام پہ پہنچتا ہے, انشاءاللہ اگلے ایمان اور اسلام میں بھی ہم تکبر پہ ہی گفتگو کریں گے. آج میں نے قرآن و حدیث سے تکبر کے کیا نقصانات ہیں یہ بیان کیا, انشاءاللہ اگلے پروگرام میں صوفیاء نے کس طرح تکبر کو ختم کرنا ہے اور عاجزی کو اختیار کرنا ہے اس کے طریقے بیان فرمائے. تکبر کی اقسام آپ کے آگے بیان کروں گا کہ تکبر کی کتنی اقسام ہیں, علم کا تکبر کیسا ہے, دولت کا تکبر کیسا ہے, طاقت کا تکبر کیسا ہے, اگر کوئی قرآن و حدیث کا علم بھی رکھتا ہے وہ اس پہ تکبر کرے تو وہ تکبر کیسا ہے. انشاءاللہ تکبر کی کئی اقسام آپ کے آگے بیان کروں گا, تکبر کو کیسے ختم کیا جائے یہ آپ کے آگے بیان کروں گا, اور صوفیاء نے اپنے مشاہدات اپنے واقعات کیسے بیان کیے ہیں کہ تکبر کو اس انداز میں ختم کیا جائے یہ آپ کے آگے بیان کروں گا. ان دو آیات پہ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. سورہ اسراء کی آیت نمبر 37 اور 38 میں اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے کہ زمین پہ اکڑ کے مت چلو, بے شک اکڑ کے چلنے والے ہرگز زمین کو پھاڑ نہیں سکتے اور پہاڑوں کی طرح بلند نہیں ہو سکتے. تکبر میں کوئی بھلائی نہیں ہے گویا کہ. سورہ زمر کی آیت نمبر 72 میں اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے تکبر کرنے والوں سے کہا جائے گا کہ جہنم کے دروازوں سے داخل ہو جاؤ, تم اس میں ہمیشہ رہو گے, کتنا برا ٹھکانہ ہے تکبر کرنے والوں کا. سورہ نحل کی آیت نمبر 23 میں اللہ فرماتا ہے کہ اللہ تکبر کرنے والوں کو
پسند نہیں کرتا. حضور علیہ السلام کی اس دعا سے آج کے پروگرام کا اختتام کروں گا. آقا علیہ السلام نے دعا فرمائی, ابو دردہ اس حدیث کے راوی ہے, آقا علیہ السلام نے دعا فرمائی کہ یا اللہ سارے ہاتھوں کو اٹھا لیجئے, یا آقا علیہ السلام کی دعا ہے, یا اللہ تکبر سے بچا کے رکھ, ہمیں تکبر سے میں تیری پناہ مانگتا ہوں اور عاجزی عطا فرما, عاجزی عطا فرما. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں تکبر کی اقسام اور اس کو ختم کرنے کا کیا طریقہ اور عاجزی اختیار کرنے کا بیان کیا صوفیہ نے, اس پہ گفتگو ہوگی. تب تک مجھے اجازت دیجئے, اللہ کریم ہمیں حضور کا وفادار اور نمک حلال غلام رکھے.